अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, बात चल रही थी बिग बैंग की कि बिफोर द बिग बैंग यानी कायनात के धमाके से पहले यहाँ पर क्या था। ये तो हमने आपको तकरीबन समझा दिया है कुरान और हदीस और उलमा इकराम के मलफूज़ात की रोशनी में। आज हम ये बात करने वाले हैं कि बिग बैंग कैसे हुआ, कैसे यूनिवर्स एग्जिस्ट में आया, कैसे ज़मीन और आसमान बनाए गए, कैसे इस कायनात को वजूद मिला। इन बातों का सवाल अगर हम कुरान से पूछते हैं तो कुरान तकरीबन 7 आयतें हमारे सामने रखता है जिसमें वो कहता है कि अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को 6 दिनों में पैदा किया। तो अब आप ये सवाल पूछ सकते हैं कि अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को 6 दिनों में ही क्यों पैदा किया। वो चाहता तो एक लम्हे से कम में भी, विद इन अ सेकंड भी इन तमाम ज़मीन और आसमान को पैदा कर सकता था। नऊज़ बिल्लाह, क्या अल्लाह भी टाइम का पाबंद है? अगर ऐसा है तो नऊज़ बिल्लाह वो खालिक कैसा, वो क्रिएटर कैसा? क्योंकि टाइम एक मखलूक है, एक क्रिएटेड शय है। तो कोई खालिक अपनी मखलूक का पाबंद कैसे हो सकता है? कोई क्रिएटर अपने क्रिएशन का पाबंद कैसे हो सकता है? या फिर आप ये सवाल भी सोच रहे होंगे कि दिन कहते हैं 24 घंटों को। जब सूरज जमीन का एक मुकम्मल चक्कर काट लेता है तो वो कहलाता है एक दिन। तो जमीन और सूरज के बनने से पहले दिन का जिक्र करना कैसे मुमकिन है? तो आइए इन तमाम सवालों के जवाबात की तलाश में चलते हैं हम एक मज़ेदार सफ़र पर, जहां हम कुरान और हदीस और उलमा इकराम की किताबों और बातों की चट्टानों के नीचे से इन सवालों के जवाबों के साथ ये राज भी डिस्कवर करेंगे कि कैसे यूनिवर्स एग्जिस्ट में आया, कैसे इस कायनात को वजूद मिला। तो सफ़र की शुरुआत कीजिए सब्सक्राइब के बटन को एज अ स्टार्ट बटन के प्रेस करके और लाइक के बटन को एक्सीलरेटर समझकर दबा दें ताकि हम पूरी रफ्तार के साथ इस सफ़र का मज़ा ले सकें। तो नाज़रीन, जैसा कि मैंने बताया कि अल्लाह ने इस पूरे यूनिवर्स में सबसे पहले नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया। तो वो तो एक नूर था मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लेकिन चीज़ों की अगर बात की जाए कि अल्लाह ने सबसे पहले क्या चीज़ पैदा की, द फर्स्ट थिंग क्रिएटेड बाय अल्लाह, तो वो है कलम, आ पेन। ये कलम नहीं जो हमारे हाथों में होता है, बल्कि एक जीता जागता कलम जिसे किसी इंक की ज़रूरत नहीं, जिसे कोई लिखने वाला नहीं चाहिए, बस अल्लाह हुक्म देगा और वो लिखेगा। अबू दाऊद की हदीस है कि हज़रत उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अव्वल मा खलक़ल्लाहु अल-क़लम फ़क़ाल लहू उक्तुब क़ाल रब्बी व माज़ा अक्तुब क़ाल उक्तुब मक़ादीर कुल्लि शै हत्ता तक़ूम अस्साअह। इस दुनिया की तमाम चीज़ों में सबसे पहले अल्लाह ने कलम को पैदा किया और उसे लिखने का हुक्म दिया। तो उसने यानी कलम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह मैं क्या लिखूँ? अल्लाह ने उसे क़यामत तक की पूरी कायनात की तक़दीर लिखने का हुक्म दिया। औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु व तस्लीम। तो इस कलम ने लौह महफूज में क़यामत तक की तकदीर लिख दी है हर इंसान की, कि कब पैदा होगा, कब मरेगा, कब बीमार होगा, कब शिफा मिलेगी, कितना कमाएगा, कितना गंवाएगा, कितना खाएगा, कितना पिएगा। अल्लाह के हुक्म से कलम ने सब कुछ लिख दिया। और हदीस में मक़ादीर कुल्लि शै यानी हर चीज़ की तकदीर का जिक्र आया है। तो इस कलम ने सिर्फ इंसानों की नहीं बल्कि कायनात के हर एक बड़े से बड़े सितारे की तकदीर भी लिख दी कि कब नेबुलास का क्लस्टर बनकर पैदा होगा, कब एक धमाके के साथ फटकर ब्लैक होल बन जाएगा। इसी तरह कायनात के छोटे से छोटे जर्रे की तकदीर भी लिख दी, कब कौन सा पौधा जमीन के किस सीने को चीर कर बाहर निकलेगा और कब उसे कोई इंसान या फिर जानवर खा जाएगा, कब कोई चींटी कहाँ पैदा होगी, किस इंसान के पाँव के नीचे आकर कुचल दी जाएगी या फिर किस इंसान के उंगलियों के बीच में आकर मसल दी जाएगी। बल्कि आप चिंगारी समझते हैं, ये छोटी सी चिंगारी, इसकी तकदीर भी उस कलम ने उसी वक्त लिख दी थी कि कब कौन सी चिंगारी किस आग से उठेगी, कितनी देर हवा में रहेगी और कब राख बनकर गायब हो जाएगी। बल्कि एक कदम और आगे चलिए, बैक्टीरियाज जो हमारे बॉडी में होते हैं या बाहर कहीं भी होते हैं, जो बैक्टीरियाज माइक्रोस्कोप के जरिए जो नज़र आते हैं, या फिर वो छोटे नैनो बैक्टीरियाज जो माइक्रोस्कोप में भी नज़र नहीं आते, उनकी तकदीर भी उस कलम ने अल्लाह के हुक्म से लिख दी। एक और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, कतबल्लाहु मक़ादीर अल-ख़लाइक़ क़ब्ल अन यख़्लुक़ अस-समावाति वल अर्ज़ बि-50 अल्फ़ सना व क़ाल अर्शुहु अलल मा। इसका मफ़हूम यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने ज़मीन और आसमान की पैदाइश से 50,000 साल पहले मखलूक की तकदीर यानी डेस्टिनी लिख दी है। तो जो कुछ अब तक हुआ है, जो कुछ हो रहा है, जो कुछ होने वाला है, यानी पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब पहले ही लिखा जा चुका है। तकदीर के बारे में, इस डेस्टिनी के बारे में, जो पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर पहले ही लिखा जा चुका है, इसके बारे में हम एक अलग ही पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे। तो ये थी कायनात की पहली तख्लीक, कायनात की फर्स्ट क्रिएशन। द फर्स्ट थिंग क्रिएटेड बाय अल्लाह इज़ पेन। अल्लाह ने इस कायनात में सबसे पहली चीज़ जो पैदा की वो है एक कलम। फिर अल्लाह ने ज़मीन और आसमान, तमाम सितारे, सैयारे, प्लैनेट्स, मून, स्टार्स पैदा किए, यानी अल्लाह ने फिर बिग बैंग किया। कुरान में अल्लाह ने सराहत के साथ ज़मीन और आसमान की पैदाइश का जिक्र किया। अगर इन तमाम आयतों को सामने रखा जाए तो पता चलता है कि अल्लाह ने पहले ज़मीन और आसमान के मादे को यानी सब्सटेंस को पैदा किया, यानी उस चीज़ को पैदा किया जिससे फटकर बिग बैंग होना था।
اور اس مادے کو, اس سبسٹنس کو پھاڑ کر اللہ نے اس کائنات کے تمام پلانٹ, سٹارز, مونز سب کچھ پیدا کی. جیسے کہ اللہ نے خود قرآن میں اس کا تذکرہ کیا, اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا فتفقناهما, کیا انکار کرنے والے نہیں جانتے کہ زمین و آسمان پہلے ایک تھے, ہم نے ان کو پھاڑ کر الگ کیا. قرآن کے مطابق اور حدیث کے حوالوں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے 7 آسمان بنائے. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شیء علیم. وہی ہے جس نے زمین و آسمان میں جو کچھ ہے پیدا کیا تمہارے لیے, پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا, چنانچہ ان کو 7 آسمانوں کی شکل میں ٹھیک ٹھاک بنا دیا, اور وہ ہر چیز کا پورا علم رکھنے والا ہے. اب ان 7 آسمانوں میں سے انسانوں نے کتنے آسمانوں کو دیکھا ہے؟ ایک بھی نہیں, کیونکہ آسمان تک آج تک کسی بھی زندہ انسان کی سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسائی نہیں ہوئی ہے. یعنی کوئی بھی انسان زندہ حالت میں ان 2 انبیاء کے علاوہ آسمان تک گیا ہی نہیں ہے. یہ جو ہمیں نیلا نیلا نظر آتا ہے, ہم اسے آسمان تو کہتے ہیں, لیکن یہ آسمان نہیں بلکہ اسپیس ہے, کالی خلا ہے جو دور ہونے کی وجہ سے ہمیں نیلی نظر آتی ہے. ایک اور آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی 6 ایام. وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو اور ان کے درمیان کی ساری چیزوں کو 6 دن میں پیدا کیا. تو اللہ نے جو 6 دن کا تذکرہ کیا ہے, اس کا کیا مطلب ہے, اور اللہ نے 6 دن میں ہی کیوں پیدا کیا؟ اب ہم اس پر بات کرتے ہیں. پہلے آپ لوگ ایک چیز کو سمجھ لیں کہ تخلیق یعنی کریشن کے 2 مراحل ہیں, 2 سطح پر, 2 لیولز پر کریشن ہوئی ہے. ایک ہے عالم امر, ایک ہے عالم خلق. عالم امر اسے کہتے ہیں کہ بغیر کسی مادے کے پری ایگزسٹنگ چیز کے پیدا کرنا. انسان کو اللہ نے عالم امر میں نہیں بنایا, کیونکہ انسان مٹی سے بنا گیا ہے, تو یہ عالم امر کی کریشن نہیں. تو عالم امر اسے کہتے ہیں جہاں کسی مادے کے بغیر, کسی سبسٹنس کے بغیر کریشن ہوتی ہے, اور اس میں ٹائم فیکٹر بھی نہیں ہوتا. عالم خلق اسے کہتے ہیں جہاں کسی چیز سے دوسری چیز بنتی ہے, جیسے انسان, اور اس میں ٹائم بھی ایگزسٹ کرتا ہے, اس کو بنانے میں ٹائم بھی کاؤنٹ ہوتا ہے. عالم امر میں اللہ نے صرف 3 چیزیں پیدا کی, ملائکہ یعنی فرشتے, روح انسانی یعنی انسانوں کی روحیں, اور وحی جو اللہ انبیاء علیہ السلام پر نازل کرتا تھا. تو اللہ نے زمین و آسمان کو عالم خلق میں پیدا کیا, تو اس میں ٹائم کا کاؤنٹ ہونا لازمی ہے. اب اللہ نے 6 دن میں ہی زمین و آسمان کو کیوں بنایا, 1 دن میں کیوں نہیں, 2 دن میں کیوں نہیں, 10 دن میں کیوں نہیں, یا پھر 1 سیکنڈ کے اندر کیوں نہیں؟ تو اس کا سب سے پہلا جواب ہے بھائی, اللہ کی مرضی. اللہ نے کب کہا کہ میں نے تمہیں سارا علم دے دیا ہے؟ ہر بات جاننے کی نہیں ہوتی اور ہر بات جاننا ضروری بھی نہیں ہے. جتنا علم اللہ نے دیا ہے اس کا شکر ادا کر کے اللہ کی کریشن میں ہمیں غور و فکر کرنا ہے, اللہ کے کریشن پر ہمیں سوال نہیں اٹھانا ہے. اور جہاں تک بات ہے کہ کیا حکمت تھی کہ اللہ نے پیدا کیا, تو علماء فرماتے ہیں ایک حکمت یہ تھی کہ بتانا مقصود تھا انسانوں کو کہ دنیا دار الاسباب ہے, یہاں گراؤنڈ ریالٹی بہت معنی رکھتی ہے. اسباب کو دیکھ کر ہی, گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھ کر ہی دنیا میں فیصلے کرنا ضروری ہے. یہ بات اللہ نے دنیا کے کریشن کے وقت ہی سمجھا دی. کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بندے مجھ پر بھروسہ کرنا چھوڑ کر سب چیزوں پر ہی ڈیپینڈ ہو جائیں, یہ بھی غلط ہے. اور کہیں ایسا بھی نہ ہو کہ کوئی اسباب اختیار کیے بغیر بس دعاؤں سے ہی کام چلانے لگے, بلکہ اسباب کو اختیار کر کے اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. یہ سمجھانا مقصود تھا اللہ کا. یا پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ چاہتا تھا تو 1 سیکنڈ سے کم میں بھی بنا سکتا تھا, لیکن یہ قدرت اور طاقت رکھنے کے باوجود اللہ نے جلدی نہیں کی. بہت ساری حکمتیں ہوں گی, لیکن اس میں ایک سب سے بڑی حکمت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ نے جلدی نہیں کی اور یہ سبق دیا, یہ لیسن دیا کہ میرے بندو تم بھی جلدی مت کرو, صبر اور تحمل سے کام لو. میں 1 سیکنڈ سے کم میں بھی ان زمین و آسمان کو پیدا کر سکتا تھا, لیکن میں نے جلدی نہیں کی, تو تم ان زمین و آسمان میں رہتے ہوئے صبر کرو, تم بھی جلدی مت کرو. واللہ عالم بالصواب. اور اللہ نے جو 6 دن کا تذکرہ کیا ہے, جبکہ سورج کے ایک چکر کو یعنی 24 گھنٹوں کو ایک دن کہتے ہیں, تو سورج کے پیدا ہونے سے پہلے دن کا ذکر کرنا کیسے پاسبل ہے؟ تو اس کا جواب اب میں آپ کو دیتا ہوں. جہاں کہیں بھی قرآن میں ان 6 دنوں کا تذکرہ آیا ہے کہ 6 دنوں میں ہم نے زمین و آسمانوں کو پیدا کیا, وہاں پر یوم یا پھر ایام کا ورڈ آیا ہے. تو پہلے ہم لفظ یوم یعنی یوم ورڈ کا معنی اور مطلب سمجھتے ہیں. مثال کے طور پر آپ اپنے بڑھاپے میں اپنے بچپن کے گاؤں جاتے ہیں تو وہاں کی یادیں تازہ ہوتی ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ ایک دن تھا کہ میں بچپن میں یہاں کھیلا کرتا تھا, اور ایک دن آیا جب میں یہاں سے پڑھ لکھ کر شہر چلا گیا, اور آج کا دن ہے کہ مجھے واپس آ کر یہ جگہ دیکھنا نصیب ہوا. کیا آپ نے غور کیا
کہ آپ نے اپنے 60-70 سال کی زندگی کو صرف 3 دن میں ڈیوائڈ کر دیا، حالانکہ وہ آپ کی زندگی کے 60-70 سال تھے۔ عربی زبان میں اور اردو زبان میں بھی یوم کا یہی معنی ہے۔ یوم ایک لمبے عرصے کو، ایک ٹائم پیریڈ کو کہتے ہیں۔ کبھی وہ دور، کبھی وہ ٹائم پیریڈ 24 گھنٹوں کا ہوتا ہے، کبھی 12 گھنٹوں کا ہوتا ہے، کبھی 1000 سال کا ہوتا ہے، تو کبھی 50,000 سال کا بھی ہو سکتا ہے۔ قرآن سے ہمیں اس کا ثبوت ملتا ہے کہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے دن کو یوم القیامہ کہا، جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ قیامت کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ تو اگر اسی کانسیپٹ کو ذہن میں رکھ کر ہم یہ سوچیں کہ ایک روز وہ تھا جب ہماری زمین آگ کا گولا تھی، پھر ایک روز ایسا آیا جب وہ ٹھنڈی ہو گئی اور اس کے اندر زندگی کے آثار پیدا ہونے لگے، لیکن ابھی بھی اس کا ٹیمپریچر، اس کی گرمی کئی 100 ڈگری سینٹی گریڈ تھی، جو زندگی کو بڑھانے کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں تھی۔ اگر ہم ایسا سوچیں تو یہ ساری باتیں سائنس اور مذہبی نظریے سے ایک جیسی ہی لگتی ہیں۔ مطلب نتیجہ یہ ہے، کنکلوژن یہ ہے کہ اللہ نے ان زمین و آسمان کو 6 ادوار میں 6 ٹائم پیریڈ میں پیدا کیا۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں سے ایک دن، یعنی ایک ٹائم پیریڈ ملین سال کا ہو یا کروڑوں سال کا ہو۔ اور ان 6 دور میں، ان 6 ٹائم پیریڈ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے زمین و آسمان کو بنایا، کیسے اس زمین پر اللہ نے زندگی کو آباد کیا، ان ساری باتوں کو ہم جانیں گے ہسٹری کے پارٹ 3 میں۔ آج کے لیے ناظرین بس اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور نیا سیکھنے کو ملا ہوگا، نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس کا حقیقی بندہ بن کر، اس کا شکر گزار بندہ بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں اس کے ان کریشنز میں غور و فکر کرنے کا موقع دیا۔ ہم ملتے ہیں ناظرین آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے فقط والسلام۔